अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ सनम और आप देख रहे हैं मताइश खान चैनल, जो मेरे चैनल का नाम है मताइश खान। आज देखें जी, बारिश के बाद सुबह सुबह जब मैं उठी तो बहुत ज़बरदस्त मौसम हुआ था। मैं जा रही हूँ कैंटीन पे मामा के लिए नाश्ता लेने के लिए, और फिर यहाँ से नाश्ता लेने के बाद मैं जाऊँगी ऊपर, मामा को नाश्ता करवाऊँगी। और उसके बाद मामा सुबह सुबह जो है वो जो हमें मिलता है उधर से आर्मी वालों की तरफ से नाश्ता, वो भी कर लेती हैं, क्योंकि सुबह 6 बजे की मेडिसिन होती है, तो वो मेडिसिन लेनी होती है। वो 6 बजे करके फिर मामा सो जाती हैं, और फिर तकरीबन 9 बजे तक मामा उठती हैं। फिर उसके बाद मैं नाश्ता लेके जाती हूँ और मामा को नाश्ता करवाती हूँ, और फिर उसके बाद कुछ एनर्जिक ड्रिंक्स वगैरह होते हैं उनके, वो देती हूँ। और ये देखें जी, फिर तो थोड़े से फ्रूट्स लिए यहाँ से मैंने, और अल्लाह का शुक्र है कि बारिश के बाद मौसम जो है वो थोड़ा सा बेहतर हुआ है। इतना भी बेहतर नहीं हुआ, धूप बहुत सख्त है, लेकिन ये है कि पहले वाले जो 3-4 दिन में जो बहुत शदीद किस्म की 39 तक चला गया था वो टेम्परेचर, उससे काफ़ी बेहतर हो गया है माशाल्लाह से। 32-33 तक आ ही गया है। तो इंशाल्लाह कुछ दिन और गुजरेंगे तो मौसम जो है वो बेहतरी की तरफ जाता जाएगा, क्योंकि सितंबर के एंड तक या अक्टूबर के स्टार्ट में तो काफ़ी बेहतर हो जाएगा मौसम इंशाल्लाह। अब मैं जा रही थी ऊपर वार्ड में, ये इमरजेंसी से होती हुई फिर मुझे जाना है ऊपर वार्ड में। तो अब दुआ करें, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिए हमेशा कि बस अल्लाह पाक हमें हिम्मत दे। आज हमारे तकरीबन 23 दिन हो चुके हैं यहाँ पे। तो मामा के जो मज़ीद टेस्ट हो रहे हैं, मज़ीद अल्ट्रासाउंड हो रहे हैं, तो अल्लाह पाक उसमें बेहतरी लाए। हमारी मामा को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह पाक सबकी माँओं का साया उनके सरों पे सलामत रखे, कभी भी किसी की माँ को कुछ ना हो। तो अभी हमारी एक हफ़्ता पहले मामा का इम्यूनिटी टेस्ट हुआ, तो वो कुछ पॉजिटिव आया था, CMH से करवाया था हमने। तो वो उसमें पॉजिटिव आया, तो डॉक्टर्स ने जो है वो हमें बोन मैरो टेस्ट जो है वो बताया कि आपने वो करवाना है। तो उससे थोड़ा बहुत हम परेशान हैं। दुआ कीजिएगा कि मामा का जो बोन मैरो टेस्ट है वो क्लियर आ जाए, तो इंशाल्लाह फिर और कोई भी टेंशन की बात नहीं होगी। बस हमारी जो इन्फेक्शंस हैं, स्प्लेनिक इन्फेक्शन था मामा को, एप्सिस थी, स्प्लेनिक एप्सिस, तो वो इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगी। तो फिर उसके बाद मामा की जस्ट एंजियो होगी, और बस हार्ट का पता चलेगा कंडीशन का कि हमने क्या करना है, स्टंट डलवाना है या फिर मेडिसिन ही हमने कंटिन्यू करनी है। तो बस अल्लाह पाक खैर करे। तो ये मैं वार्ड में आ गई, अपनी वार्ड में। ये FM6 थी हमारी। मम्मा को नाश्ता करवाने के बाद फिर मुझे बहुत शदीद गर्मी लग गई थी। मैं नीचे आई तो असद के जो मेरे हस्बैंड हैं उनके फ्रेंड उनके साथ बैठे हुए थे। मैंने सोचा चलो मैं आइसक्रीम लेके ज़रा, तो मम्मा सो चुकी थी दिन के टाइम, तो मैंने सोचा चलो यहाँ से फिर मैं विंडो में चली गई, और वहाँ पे खड़े होके मैंने, क्योंकि गर्मी बहुत शदीद है, तो मैंने सोचा कि अभी गर्मी को कैसे ख़त्म किया जाए, तो फिर आइसक्रीम ले ली मैंने। और ये फिर मैं सोच रही थी कि अब मैं किधर जाऊँ, क्योंकि नीचे भी बहुत शदीद गर्मी थी, गाड़ी में भी मेरी जगह नहीं थी, क्योंकि वो दोनों फ्रेंड्स बैठे हुए थे वहाँ पे। तो मैंने सोचा जी यहाँ पे जाके इस खिड़की से आपको भी नज़ारे दिखाती हूँ और ख़ुद भी देखती हूँ और आइसक्रीम इंजॉय करती हूँ। ये देखें जी, कितना अच्छा व्यू है नीचे। बहुत, आपको तो आई थिंक कैमरे से इतना ख़ास नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन बहुत खूबसूरत व्यू लग रहा था पूरा। वो जो दूसरी विंडो में से दिखता है ना, तो ये दूसरी साइड है। नीचे सारी कैंटीन जहाँ से मैं जाके चीज़ें लेती हूँ वो थी। उसके बाद जब मैं नीचे आई, जब वो चले गए असद के फ्रेंड, तो यहाँ पे नीचे मैं गाड़ी में आते आते जो है रास्ते में मुझे गार्डन नज़र आया, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। मैंने सोचा आपको भी इसका व्यू दिखा दूँ। तो मैं आके थोड़े पौधे वौधे देख रही थी। बहुत अच्छा लगता है, ग्रीनरी को देख के इंसान फ्रेश हो जाता है। और मेरी मम्मा, जो मेरी अपनी मम्मा है, उनको तो पौधे इस कदर यहाँ के पसंद आए, मुझे कहती हैं एक एक पौधे की पिक्चर बना के, एक एक पौधे की वीडियो बना के मुझे सेंड करना। हालांकि वहाँ मम्मा के घर में बहुत सारे पौधे हैं, लेकिन कहती हैं नहीं, मैं बड़े बड़े गमलों में लगा के फिर भी रखूँगी, आगे पीछे करके रखूँगी। फिर जी मैं गाड़ी में पहुँच आई, थोड़ी देर यहाँ पे गाड़ी में बैठी, थोड़ा AC वेसी ऑन किया और गर्मी ख़त्म हुई। तो फिर उसके बाद जो है मैंने सोचा कि अभी
باہر چلتی ہوں۔ جی جناب، تو یہاں میں اپنے کاکے کا انتظار کر رہی تھی، علی شیر آ گیا اپنے چاچو کے ساتھ، اور ماما کے جو بھائی ہیں بڑے ان کے ساتھ، وہ ماما کو دیکھنے آئے تھے۔ تو فرائیڈے تھا، تو نیکسٹ سیچرڈے اور سنڈے جو تھی وہ علی شیر کو چھٹی تھی۔ علی شیر کی تو بڑی کوشش ہوتی ہے کہ جی کہ یہیں پہ آ کے رہ جائے، لیکن بچہ ہے اس کو تو سمجھ نہیں کہ ہم کتنی مشکل سے رات گزارتے ہیں اور یہاں پہ رہنا کتنا مشکل ہے۔ تو کافی دن ہو گئے نا، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ آپ کو مس کرتے ہیں، آپ لوگ کب آئیں گے؟ تو اب اللہ پاک ان کی دادوں کو صحت دے، جلد از جلد صحت یاب فرمائے، تاکہ ہم ہنسی خوشی اپنے گھر واپس جا سکیں۔ تو میں نے سوچا جی میرے جو بیک بون ہے اس میں تھوڑی سی سپیس ہے، موروں میں سپیس آ گئی ہے، تو جس کی وجہ سے مجھے شیاٹکا پین بھی سٹارٹ ہو گئے تھے۔ تو اسد نے کہا کہ آپ اپنا یہاں پہ چیک اپ کروا لو، تو میں علی شیر کو لے کے تو اپنے ڈاکٹر کا پتہ کرنے چلی گئی، جو کہ مین او پی ڈی میں چلے گئے تھے شام کے ٹائم میں۔ تو یہاں پہ میں جا رہی تھی، میں نے ساتھ علی شیر کو کہا چلو جی میں آپ کو ساتھ میں ہاسپٹل کا وزٹ بھی کروا دیتی ہوں، جو جگہ مجھے پتہ ہے۔ یہ ہم مین او پی ڈی کی طرف جا رہے تھے۔ مین او پی ڈی کی بیک سائڈ پہ پرائیویٹ کلینک ہے، جہاں پہ پرائیویٹ لوگ جو ہیں وہ چیک کرواتے ہیں، اور وہاں پہ جو ہے مین او پی ڈی کی جو گراؤنڈ فلور ہے، نہیں گراؤنڈ نہیں، بیسمنٹ میں لیب بھی ہے، لیبارٹری، جہاں سے ہمیں ماما کا بڑے والا ٹیسٹ بھی کروانا ہے، بون میرو۔ تو ابھی میں یہ پرائیویٹ کلینک میں پہنچ گئی، میں اور علی شیر۔ تو یہاں پہ کسی نے بتایا جی ڈاکٹر ہاشم، ہاں نہیں ڈاکٹر حسنین ہاشم ہیں جو نیورو فزیشین ہے، تو وہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت اچھے ہیں، شاید ایچ او بھی ہیں یہاں ہاسپٹل میں۔ جب ہم نے پوچھا تو انہوں نے کہا نہیں جی وہ تو 4 تاریخ کے بعد 4 سپٹمبر تک چھٹیوں پہ ہیں، اس کے بعد وہ آئیں گے۔ تو پھر وہاں سے میں اور علی شیر نکل آئے، تو یہاں میں نے کہا علی شیر آ جاؤ تو میں ویو دکھاتی ہوں یہیں پہ پرائیویٹ کلینک کے سامنے۔ یہ دیکھے پورا ویو جو ہم کھڑکی میں سے اوپر سے دیکھتے تھے نا، کل صبح بھی میں آپ کو دکھا رہی تھی کہ یہ ہمارا جو ونڈو میں سے ویو ہے، یہ وہ والا ویو جو ہے ہم ڈائریکٹ یہاں نیچے سے آ کے میں علی شیر کو دکھا رہی تھی، اور کچھ ہم باتیں کر رہے تھے، میں اس کو سمجھا رہی تھی کہ بہن کو تنگ نہ کیا کرو، لڑائی مت کیا کرو، ظاہری سی بات ہے بچے ہیں، ابھی میں ساتھ میں نہیں ہوتی تو ایک دوسرے کو تنگ بھی کرتے ہیں۔ ویسے ماما لوگ، میری جو سسٹر ہے، سب بہت خیال رکھتے ہیں، میری بھابھی ہے ماشاءاللہ سب بہت اچھے ہیں، ان کو اسکول بھیجنا، ان کے سارے کام کرنا وہ لوگ خود کر رہے ہیں، تو پھر بھی بچوں کو تھوڑا بہت کنسولیشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں جی میرے کینٹین کے بابا جی جا رہے تھے، تو اب ہم واپس آ رہے تھے اور میری ٹانگوں میں اتنا شدید درد تھا، میری وہ شیاٹکا پین کی وجہ سے آج جو ہے تیسرا دن تھا کہ میں رات کو بھی نہیں سو پا رہی تھی، اور دن میں بھی بہت درد تھا، چلا بھی نہیں جا رہا تھا، بڑی مشکل سے چل رہی تھی۔ اور یہ ہم واپس آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہاں پہ حجام، اس کے بار بار حجام سب یہاں پہ ہیں، ہر سہولت موجود ہے یہاں پہ۔ یہ دیکھیں میرا شہزادہ، میرا ببر شیر، میرا علی شیر ہے، اور ماشاءاللہ سے اتنی اچھی ہوائیں چل رہی تھیں، بہت زیادہ۔ اسے یہی شکایت ہوتی ہے، یہ دیکھیں مجھے یہ کپڑے کیسے پریس کر کے دیے ہیں، صحیح پریس کر کے نہیں دیے۔ جب علی شیر لوگوں کو جی ماما کے سارے کام شام نپٹا کے تو علی شیر لوگ بھی چلے گئے، تو ماما کو کھانا وانا کھلانے کے بعد جب میں اسد کے پاس آئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہماری دعوت ہے جناب ان کے دوست کے گھر میں، تو جلدی سے چلو چلتے ہیں، کھانا وانا کھا کے تو پھر آتے ہیں، پھر ریسٹ کرنا تم، کیونکہ مجھے بہت شدید درد تھا۔ تو پھر ہم گئے، ماشاءاللہ سے پٹھان ہیں، اسد کے فرینڈ جو ہیں پٹھان ہیں، اور اس قدر مہمان نواز ہیں کہ ہم لوگ جتنے بھی دن ہو گئے ہیں صبح کا ناشتہ بھی لے کے آتے ہیں۔ کافی ڈرائیو ہے یہاں ہاسپٹل سے ان کے گھر تک، تقریباً 1-1.5 گھنٹہ لگ جاتا ہے، کیونکہ وہ پرانے ایئرپورٹ کے پاس رہتے ہیں، تو وہ جو ہیں ڈیلی ناشتہ بھی لے کے آتے ہیں صبح صبح، اور رات میں کھانا بھی لے کے آتے ہیں۔ پھر جب ان کی جو مسز ہیں وہ کہیں کہ جب ہم نے اکٹھا کھانا ہے وہ پھر ہمیں گھر میں ہی دعوت دے دیتے ہیں، کیونکہ وہ
وہ ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے مجھے ایک ٹرانسلیٹر کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ ان کو تو میری سمجھ آ جاتی ہے، لیکن مجھے ایک لفظ نہیں آتا پشتو کا، اور پھر میں بولی جاتی ہوں، وہ صرف سر ہلائے جاتی ہیں، ہاں ہاں ایسا ہی ہے ایسا ہی، ان کو سمجھ آ جاتی ہے۔ تو ماشاءاللہ سے بہت بہت اچھے لوگ ہیں، بہت ہی انہوں نے ہمارا خیال رکھا۔ اسد کے جتنے گندے کپڑے ہوتے ہیں وہ واش کر کے دے دیتی ہیں، مجھے بھی کہتی ہیں کہ اپنے کپڑے بھجوا دیا کرو، لیکن میں کہتی ہوں کہ انسان بس اتنا کرے کہ دوسرے پہ بوجھ نہ بنے، کیونکہ وہ اتنا زیادہ ہمارے ساتھ کر دیتی ہیں۔ اس میں میں اپنے جتنے بھی کپڑے ہوتے ہیں پھر میں بھیج دیتی ہوں۔ میں نے اپنی ایک شال صرف بھیجی تھی ان کی طرف واش کروانے کے لیے، باقی جتنے بھی میرے گندے کپڑے ہوتے ہیں وہ گھر سے کوئی نہ کوئی آ جاتا ہے تو میں ان کو دے دیتی ہوں، اور وہاں سے وہ واش ہوئے ہوئے کپڑے، پریس ہوئے ہوئے کپڑے لے آتے ہیں۔ بس جی یہاں سے ہم دعوت سے واپس آئے جب، تو پھر بس میں اس قدر تھکی ہوئی تھی کہ بس میں نے منہ دھویا اور میں سو گئی۔ تو آج کا ولاگ پھر یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا، لائک اینڈ شیئر بھی کیجیے گا، اور پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک اللہ حافظ۔